هاي نگاه رہی ہے کھانا بار اب شاید نہیں کھانا دوسرا دیکھو ٹرائی کر نکالے تو پھر مت دینا اب تو ایک بریک دیتی ہوں تھوڑا سا ہم کو لے دیکھ میں تو یہ یہ گلے تک نہ ڈال لے اس کو پیلا ہو جائے لے لو ابھی اس کے ہاتھ سے نہیں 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 کھیر دے کے نہیں دا شاید سر اس نے گلے میں ڈال لیا الٹی ہوگی نا تو سب دے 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 بابو کو دے اوہ تاک شو مکے تاک تاک ایمان ایمن پاستا بنانے والی تھی ایمن کیا کھا رہی ہیں آپ ایمن ایمن کیا کھا رہی ہیں آپ بیٹا میک ڈونلڈ کھا لی میک ڈونلڈ نہیں کھا لیا گرایا مجھے لگتا ہے میں نے صاف کرو اس کا کپڑوں بھی گرے گا اب اسے کھیلنے آنا ہے پتا ہاں وہ لڑکی بیٹھی ہوئی نا اندر کیا ہوا بابا اچھا آپ کو بھی کھیلنے آنا کھانا کھانے پہ جائیں گے آپ ٹھیک ہے پہلے آپ کھانا کھا لو ٹھیک ہے پہلے آپ کھانا کھا لو پھر جانا آپ ایمن وتو کو تو کو گوش گوش وتو کو جا اچھا ہے اسکیچ اور اسے دکھا ایمان عید کھا رہی ہے بس عید بس اب چٹنی مت بنا دماغ کی بس حسین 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 یا حسین ارے گندا ہو جائے گا یا حسین یا حسین یا حسین کہاں گئے گڑیا اے گڑیا بابا کی بیٹی کون ہے کون ہے کون ہے اوئے کون ہے اوئے ایمن اوئے پانی دو اوئے نہیں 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 ایمن ایمن بیٹھ جاؤ مل گیا وہ کھڑا ہونے کا پیٹ دبے گا یار ایک اور نکل گئی